السلام علیکم عزیزان محترم، میں آپ سے FM 512 سے مخاطب ہوں اور یہ سیریز ہے او نماز پڑھیں۔ نماز شروع کرنے سے پہلے چند امور کو جاننا اور پہچاننا ضروری ہے، اور وہ پانچ یہ ہیں: نماز کا وقت، قبلے کی شناخت یعنی قبلے کا تعین کرنا، نماز کی جگہ، لباس نماز، ستر، نماز و جسم کی طہارت،